अस्सलाम वालेकुम। अफगानिस्तान दहशत गर्दी का मरकज़ है और इस मुल्क से दहशत गर्दी की एक्सपोर्ट रोकना अब लाजमी हो गया है। यानी अफगानिस्तान से आस पास के ममालिक की सलामती को शदीद ख़तरा है, क्योंकि अफगानिस्तान दहशत गर्दी का मरकज़ है और यहाँ से ट्रेनिंग हासिल करके दहशत गर्द पड़ोसी मुल्कों में जाकर हालात ख़राब कर रहे हैं। ये अमेरिका कहता था पहले, लेकिन अब एक नया इत्तेहाद मुल्कों का बना है जिन्होंने बिल्कुल क्लियर अफगानिस्तान पर वाज़े कर दिया है कि भाई अब दहशत गर्दी के खिलाफ जंग अमेरिका नहीं बल्कि एक और इत्तेहाद करेगा, और वो इत्तेहाद है पाकिस्तान, चीन, रूस और ईरान का इत्तेहाद। इन चारों मुल्कों ने मिलकर बैठकर फैसला किया है कि अफगानिस्तान को अब मौका नहीं दिया जाएगा कि वहां से दहशतगर्द ट्रेनिंग के बाद पड़ोसी मुल्कों में दाखिल हो। पाकिस्तान की सरहद भी अफगानिस्तान से मिलती है और पाकिस्तान में दहशतगर्दी तमाम की तमाम अफगानिस्तान से एक्सपोर्ट हो रही है। यानी जो भारत भी इन्वेस्टमेंट कर रहा है वो अफगानिस्तान के अंदर करता है। वहां से टीटीपी, जैश ए मोहम्मद, बीएलए और पता नहीं कितनी तंजीमें वहां से ट्रेनिंग लेकर पाकिस्तान के अंदर दाखिल होती हैं और यहां पर दहशत गर्दी में मुलविस पाई गई हैं। इसके अलावा उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, इन ममालिक को, सेंट्रल एशियन ममालिक को भी अफगानिस्तान से बहुत शिकायत है। ईरान की शिकायत अपनी जगह, ईरान भी इन खदशात का इजहार करता है कि ईरान के अंदर दहशतगर्दी में अफगानिस्तान से आने वाले दहशतगर्द मुलविस है। इसके अलावा चीन, वाखान की पट्टी जो है वो चीन के साथ आगे जाकर मिलती है, तो चीन भी अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी से बहुत परेशान है। सी पैक के मंसूबे को अफगानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दों ने सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। तो ये चार ममालिक, रूस, चीन, पाकिस्तान और ईरान, ये चारों सराउंड करते हैं अफगानिस्तान को। तो इन चार मुल्कों ने एक मेज पर बैठकर फैसला किया है कि अब अफगानिस्तान को दहशतगर्दी का मरकज नहीं बनने दिया जाएगा। इस मुल्क के अंदर पिछले 45 साल से अमेरिका का आना जाना लगा हुआ है। 1980 में जो रूस के खिलाफ एक जंग शुरू हुई थी उसमें भी अमेरिकन इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था। अमेरिकन असला, अमेरिकन जो फौजी, फिर आसपास से मुजाहिदीन वो यहाँ आए, फिर अमेरिका की निगरानी में, अमेरिका की सरपरस्ती में, और अमेरिका ने बहुत ज़्यादा उस जो जंग को सपोर्ट किया। 1988 में वो जंग खत्म हो गई। फिर उसके बाद तालिबान रजीम आए और इब्तदान तालिबान रजीम को भी अमेरिका की ताईद हासिल थी। इसके बाद ठीक है, तालिबान उनके खिलाफ हो गए और तालिबान से अमेरिका दूर हट गया, और फिर वॉर अगेंस्ट टेरर के नाम पर एक जंग अफगानिस्तान पर अमेरिका ने 2001 में मुसल्लत की और वो 2021 तक तकरीबन 20 साल तक जारी रही, और अब 4 साल तक से तालिबान की हुकूमत है अफगानिस्तान के अंदर। अब अमेरिका की एक दफ़ा फिर दोबारा नीयत ख़राब हो रही है कि दोबारा से अफगानिस्तान के अंदर पेनिट्रेट किया जाए, अफगानिस्तान के अंदर दाखिल हुआ जाए। अफगानिस्तान के अंदर जो बगराम एयर बेस था वो उसको बहुत याद आ रहा है, क्योंकि बगराम एयर बेस जो है एक बहुत बड़ा एयरपोर्ट था, एयर बेस था। यूँ कहिए कि दुनिया का सबसे बड़ा एयर बेस था जहाँ से तैयारों की आमदोरफ्त, फ़िज़ाइया थी, बहुत बड़ा ऑपरेशन फ़िज़ाइया का वहाँ से हो रहा था। फिर बगराम एयर बेस की एक बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस है कि बगराम एयर बेस पे बैठ के ना सिर्फ जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं उनको मॉनिटर किया जा सकता है, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कज़ाकिस्तान, अज़रबैजान, उनके अंदर अफगानिस्तान से बैठ के आप उनको मार कर सकते हैं। फिर रूस बहुत करीब है। फिर सबसे बड़ी बात यह कि अफगानिस्तान की सरहद से चीन की सरहद मिलती है, तो चीन, फिर ईरान की सरहद भी अफगानिस्तान के साथ मिलती है। तो बगराम एयर बेस पर अगर अमेरिकन मौजूदगी है तो वो इन तीन मुल्कों के लिए खतरनाक है। और फिर सबसे बढ़ के जो सबसे बड़ा बॉर्डर है वो पाकिस्तान का अफगानिस्तान से मिलता है, और पाकिस्तान वैसे ही दहशतगर्दी से दुनिया में जो सबसे ज़्यादा मुतासर मुल्क हैं उनमें शामिल है। यानी अफगानिस्तान में इस वक्त दहशतगर्दी कम हो रही है, पाकिस्तान में ज़्यादा हो रही है, क्योंकि ट्रेनिंग अफगानिस्तान से ली जाती है और पाकिस्तान के अंदर आकर दहशतगर्दी होती है। तो अफगानिस्तान से जो डायरेक्ट बरह रास्त पाकिस्तान के इलाकों में दहशतगर्दी हो रही है, टीटीपी और जैशुल अदल और इस तरह की बहुत सारी तंजीम, दाइशें, वो जो है पाकिस्तान के जो केपीके प्रोविंस के अंदर आके उसके अंदर फाटा के इलाके में वहाँ पर दहशतगर्दी करती हैं। इसके अलावा बीएलए और जो बाज़ तंजीमें जो हैं वो बलूचिस्तान के इलाकों में आकर अफगानिस्तान से आकर दहशतगर्दी करती हैं। भारत की भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इसके अंदर है कि भारत जो है वहाँ दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है, फंड करता है, और पाकिस्तान के इलाकों में दहशतगर्दी करके यहाँ की सिक्योरिटी को खदशात पैदा करता है, और सी पैक के दुश्मन है यहाँ पर। तो अफगानिस्तान जो है उसको बड़ी क्लियर कट वार्निंग दी गई है
روس کی جانب سے، چین کی جانب سے، پاکستان کی جانب سے اور ایران کی جانب سے۔ یہ ایک نیا بلاک بن رہا ہے اس ریجن کے اندر، اور افغانستان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ اس بلاک کا حصہ بن جائے یا پھر اس بلاک کی بات تسلیم کرے، کیونکہ اگر امریکہ اس علاقے میں آتا ہے تو ان 4 ملکوں نے بالکل کلیئر واضح کر دیا ہے افغانستان پر بھی اور آس پاس کے ملکوں پر بھی کہ اب امریکہ کا کوئی اڈا افغانستان یا اس کے آس پاس کے ملکوں میں نہیں بنے گا۔ کوئی ملک سوچ لے کہ اس نے اب امریکہ کو کوئی اڈا نہیں دینا۔ تو یہ بہت کلیئر صورتحال ہوگی، جیسے مشرق وسطیٰ کے اندر بہت تیزی سے صورتحال تبدیل ہو رہی ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو اگریمنٹ ہوا ہے اور جو خلیج تعاون کونسل کے ممالک ہیں وہ بھی دفاع کے لیے پاکستان کی جانب دیکھ رہے ہیں۔ تو اس ساری سچویشن کے اندر روس، چین، ایران اور پاکستان کا ایک ساتھ بیٹھنا، ایران بھی اب جو اس پر حالیہ اسرائیل نے حملے کیا اس کے بعد اس کے انٹرسٹ بھی چینج ہوئے ہیں۔ اب وہ جو بین الاقوامی سطح پر اپنا رول دیکھ رہا تھا اس سے اس نے رول کم کر کے اب علاقائی سطح پر اس نے اپنا رول دیکھنا شروع کر دیا ہے۔ وہ چاہ رہا ہے کہ پڑوسی ملکوں کے ساتھ اس کے تعلقات بہتر ہوں، اس کے افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات بہتر ہوں، پاکستان کے ساتھ بھی بہتر ہوں اور باقی پڑوسی ملکوں کے ساتھ بھی اس کے تعلقات بہتر ہوں ایران کے۔ تو اب اس ساری صورتحال کے اندر یہ جو اقوام متحدہ کے جو نیو یارک میں اجلاس ہو رہا ہے، اس موقع پر ان 4 ملکوں کے وزراء خارجہ نے بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب یہ 4 فریقی اجلاس جو ہے یہ اس کو آگے بڑھائیں گے افغانستان کو لے کر، دہشت گردی کے خلاف جنگ کو لے کر۔ افغانستان کو تو میسج کلیئر دے دیا گیا ہے کہ آپ نے اب دہشت گردی اپنے ملک کے لیے کو استعمال نہیں کرنے دینا، دہشت گردوں کو، نہ وہاں ٹریننگ ہوگی، نہ وہاں سے دوسرے ملکوں میں دہشت گرد داخل ہوں گے، نہ وہ دوسروں کی سلامتی کو خطرے میں ڈالیں گے۔ اگر ایسا ہوا تو افغانستان کو اس کے نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ اس کے علاوہ دوسرا نقطہ انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ اب بگرام ایئر بیس تو چھوڑیں، آپ کوئی ایئر بیس امریکہ یا کسی دوسرے ملک کو نہیں دیں گے۔ نہ صرف افغانستان بلکہ آس پاس کے ممالک بھی اب کوئی بیس اس علاقے کے امن کو خطرے میں ڈالنے کے لیے، اس کی جو ڈیموگرافی کو چینج کرنے کے لیے یا اس کے پولیٹیکل سچویشن کو چینج کرنے کے لیے اب اپنی لینڈ کوئی کسی امریکی یا ایسے کسی ملک کو یا نیٹو کو نہیں دے گا، کیونکہ وہ جب بھی یہاں پر آتے ہیں تو حالات خراب کرتے ہیں، اوپر کے حالات خراب ہوتے ہیں اور وہ کئی دہائیوں تک حالات خراب رہتے ہیں۔ جیسے افغانستان میں 1980 سے جو حالات خراب ہیں وہ آج تک خراب ہے اور سنبھلنے کا نام نہیں لے رہے، اور آس پاس کے تمام ممالک کے اندر دہشت گردی کی لہر بہت تیزی سے جاری ہے۔ وہ کبھی کم ہوتی ہے، اس پر کنٹرول پا جاتا ہے تو پھر وہ کسی نئی صورت میں ابھر کر سامنے آ جاتی ہے۔ اور بھارت کے لیے بھی بڑا کلیئر میسج ہے اس کے اندر کہ وہ بھی اب اپنے آپ کو ذرا لمٹ میں لے آئے، اپنے اوقات کے اندر واپس آ جائے، کیونکہ افغانستان کے اندر اس کی بہت زیادہ انویسٹمنٹ دہشت گردی کو لے کر ہے۔ تو اگر وہ دہشت گردی کرے گا اور دہشت گردی افغانستان سے پاکستان کے علاقوں کے اندر ہوگی تو یہ پورے خطے کے لیے ایک سیکیورٹی رسک پیدا ہوگا، اور اب یہ 4 ممالک کسی بھی طرح سے سیکیورٹی رسک کو برداشت نہیں کر سکتے۔ ایران بھی جو اسرائیل کے حملے کے بعد بھارت کے رویے سے بہت شاک کیا، کیونکہ ایران جو ہے بھارت کے ساتھ بہت قریبی اس کی پارٹنرشپ تھی، اور اتنی زیادہ پارٹنرشپ ہو گئی تھی کہ وہ پاکستان پر بھارت کو ترجیح دینے لگ گیا تھا۔ لیکن اسرائیلی حملے کے بعد جب ایران کو پتہ چلا کہ جو بھارتی شہری ایران کے اندر موجود ہیں وہ تو اسرائیل کے ایجنٹ ہے، جتنے حملے جو ایران کے اندر ہوئے، جو ان کے ایسٹس پر ہوئے، جو ان کے سائنسدانوں پر ہوئے، جو ان کے جرنیلوں پر ہوئے، تو وہ تو بھارتی جاسوسوں کے ذریعے ہوئے، وہ جو را کے ایجنٹس وہاں موجود تھے ان کے ذریعے وہ حملے کرائے گئے۔ تو اب ایران کے اندر بھی ریئلائزیشن ہے کہ بھارت جو ہے اس کو اس سارے معاملے سے دور رکھنا ہے، اور افغانستان کے اندر بھارت کی موجودگی ایران کی سیکیورٹی کے لیے بھی مسئلہ پیدا کر رہی ہے۔ تو ایران جو ہے اس نے اپنے معاملات کو بہت کلیئر کر لیا، اب ایران بھی بھارت سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کر رہا ہے۔ چین نے تو پہلے ہی سیکیورٹی معاملات پر بھارت سے اپنے آپ کو بہت دور کر رکھا ہے، اور پاکستان کے ساتھ اس کی بڑی کلوز پارٹنرشپ ہے، اور مئی والی جو پاکستان بھارت جنگ ہے اس کے اندر بھی چین نے اپنا سارے کا سارا وزن پاکستان کے پلڑے میں ڈالا۔ اب روس جو ہے اس نے چین کی بالادستی کو قبول کر لیا اور اس کو اپنا بڑا بھائی مان لیا ہے۔ پہلے روس بڑا بھائی تھا اور چین چھوٹا بھائی تھا، لیکن اب چین بڑا بھائی ہے اور روس چھوٹا بھائی ہے۔ اور یہ جو صورتحال پیدا ہو گئی کہ امریکہ جس طرح سے اس خطے کے اندر ٹیرف کے نام پر دہشت گردی پھیلا رہا ہے، دہشت پھیلا رہا ہے، تو روس، چین، پاکستان اور ایران کا یہ اتحاد افغانستان کے معاملے پر، سیکیورٹی کے معاملے پر، امریکہ کو اس خطے سے دور کرنے کے معاملے پر یہ بہت اہم ہے، اور اس سے آنے والے دنوں میں سیکیورٹی کے حوالے سے صورتحال کافی بہتر ہونے کا امکان ہے۔